बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आस्तान आलिया शरफ शरीफ से मियाँ जलील अहमद शरफपुरी गुजारिश कर रहा हूँ, ये मौजूदा जो बुखलाई हुई हुकूमत है, कभी किसी को गिरफ्तार करते हैं और अदलिया बात सुन के उन्हें रिहा कर देती है। फवाद चौधरी साहब को पकड़ लिया गया बगैर किसी सॉलिड दलील के, और फिर उन्हें अदालत उज़्मा ने बाइज्जत जमानत ले ली। इमरान रियाज साहब को दोबारा एयरपोर्ट जाते हुए अचानक पकड़ लिया गया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह अदालत उज़्मा ने, अदालत आलिया ने उनकी रिहाई कर दी, उनका मुकदमा भी ख़त्म कर दिया। और शेर रशीद साहब को पकड़ लिया गया। अब पता चल रहा है कि कराची में मुकदमे मजीद दर्ज करके उनको उधर लेके जा रहे हैं। ये चीज़ें ना कभी सुनी थी ना कभी सोची थी कि बातें करने के ऊपर लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, अजियत दी जाएगी, उन्हें टेररिस्ट जैसा सलूक किया जाएगा, गद्दारों जैसे मुकदमे कायम किए जाएंगे। भाई अगर बातें करने भी आप छीन लेंगे तो चीज़ों की इस्लाह कैसी होगी? बातों का जवाब बातों से दें। अगर जो कोई बात करता है सियासतदानों के बारे में, फौज के बारे में, ब्यूरोक्रेसी के बारे में, जजेस के बारे में, और अगर कोई इतराज करता है किसी उनके एक्ट के ऊपर, उनकी गलती के निशानदेही करता है, तो गलती नहीं है तो उनके जो स्पोक्समैन है उनका काम है कि उसकी इस्लाह करें, उसका काउंटर करें। बात का जवाब मुकदमे दर्ज करके, थानों में हरासा करके, या आजम स्वाति साहब के साथ जैसे एक नहायत कमीना सलूक किया गया, नहायत जल्लत वाला सलूक किया गया, उस बुजुर्ग को रसवा किया गया, ये इसका मतलब ये हुआ कि जो वो बातें कर रहे थे वो ठीक थी, उनका जवाब आपके पास नहीं था, और जवाब जब दे नहीं सके तो ख्वार करने की कोशिश की। तो खुदा के लिए मुल्क के रैंक खाएं। जिस तरफ हमारा मुल्क अभी इकोनॉमिकली जो डिस्टेबल हो चुका है, सियासी बहरान की वजह से मुआशी बहरान आ चुका है, ये संभलता हुआ नजर नहीं आता। मेरा जाती तौर पर भी मुआशियात का तालिब इल्म हूँ, बिजनेस एक्सपीरियंस भी रखता हूँ, पूरी दुनिया में बिजनेस करता रहा हूँ, लेकिन अभी जो चीज़ें मैं देख रहा हूँ ये चीज़ें संभलती हुई नजर नहीं आती। इनका सोल्यूशन तो है, अर्जेंट सोल्यूशन भी है। वो किसी वक्त अगर किसी जिम्मेदार ने पूछा तो जरूर बताऊंगा। इन तमाम मसाइल का हल ज्यादा से ज्यादा 30 डेज के अंदर हो सकता है, लेकिन वो बातें ओपन नहीं की जा सकती। अगर कोई जिम्मेदार पूछेगा तो जरूर सोल्यूशन दे सकता हूं, और उस सोल्यूशन के ऊपर फायदा भी होगा। आज के दिन तक तो मेरा कोई भी मशवरा ज़बाना तालिब इल्म से लेकर आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि जो ठीक ना हो और जिसके वजह से फायदा ना हुआ हो। बहरहाल आज जो हो रहा है, और जिस बेसमझी के साथ, बेअक्ली के साथ मुल्क को चलाया जा रहा है, तबीयत परेशान होती है। रातों को लोगों की नींद खत्म हो गई है। गरीब का हाल देखें, वो अब जो फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, आज हम फैसलाबाद गए, वहां फैसलाबाद में जो देखा, फैक्ट्रियां बेशुमार बंद हो चुकी हैं, मजदूर बेरोजगार हो चुके हैं। यही हाल लाहौर में, कराची में और तमाम इंडस्ट्री का है। अब जो मजदूर डेली कमाता था और बच्चों को खिलाता था, फैक्ट्रियों के अंदर कैपेसिटी नहीं रही, वो लोगों को फारग कर रहे हैं, तो वो बेचारे किधर जाएंगे, कहां से खाएंगे, कैसे वो गुजारा करेंगे? खुदा के लिए होश के नाखुन लें, मुल्क को स्टेबल होने दें। ये अफरा तफरी जो गिरफ्तारियां और रिहाई करना, ये गेम खत्म करें। बातों का जवाब बातों से दें, और इसका हल जो जनरल हल है वो तो फौरी इंतखाबात हैं, नहायत नेक नीति के साथ। और जैसा कि पहले भी मैंने एक गुफ्तगू के अंदर ये बात जिक्र किया कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो तो सिर्फ और सिर्फ अदालत उज़्मा और अदालत आलिया के जो रिटायर्ड जजी साहबान हैं उनके ऊपर मुश्तमिल होनी चाहिए। वजीर आजम पाकिस्तान केयर टेकर सिर्फ वो हो जो सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड जजेस हैं, जिनका मिजाज अदलिया वाला है, उनको केयर टेकर के तौर पर जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए। उनमें से जितने भी रिटायर हैं उनमें से जिसके ऊपर इत्तफाक राय हो जाए। इसी तरीके से जो चीफ मिनिस्टर्स हैं, जो हाई कोर्ट से रिटायर्ड जजेस साहबान हैं, उनमें से पिक एंड चूज करें, और उनमें से जिसके ऊपर इत्तफाक हो जाए। लेकिन ये लाजमी शर्त करार दे दी जाए कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस ही वजीर आजम केयर टेकर हो सकते हैं, और हाई कोर्ट के रिटायर्ड जजेस ही केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं।
تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بیلنس ہو کے عارضی جو گورنمنٹ کا نظام چلانا ہے اس کو چلا لیں گے. اور انتخابات کرانے میں تو دیکھیں کسی قسم کی دھاندلی نہیں ہونی چاہیے, کسی قسم کی دو نمبری نہیں ہونی چاہیے. پبلک کو اطمینان ہو کہ ہم نے جو ووٹ دیا ہے وہ صحیح ووٹ دیا ہے اور اس کا صحیح رزلٹ نکلا ہے. اور ووٹ ڈالنا لازم قرار دیا جائے, کمپلسری قرار دیا جائے. ہر بندہ جو حجام کی دکان پہ بیٹھ کے تنقید کرتے ہیں, چوک چوراہوں میں بیٹھ کے تنقید کرتے ہیں کہ چوروں کی حکومت آ گئی, چوروں کی حکومت آ گئی, لیکن ایک دن ووٹ ڈالنے کے لیے جاتے نہیں ہیں. ووٹ ڈالنا کمپلسری کر دیں اور الیکشن کی پبلسٹی بالکل ممنوع کر دیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی ہر گھر کے اندر کینڈیڈیٹس کی لسٹ بھیجے, ان کا بایو ڈاٹا بھیجے, ان کی انفارمیشن بھیجے, اور جس نے ووٹ ڈالنا ہے وہ خود سوچے میں نے کس کو ووٹ ڈالنا ہے. بڑے بڑے پوسٹر لگانا, ڈسپلے کرنا, وال چاکنگ کرنا, یہ قانونی طور پہ بین ہونا چاہیے. ہر کینڈیڈیٹ کو یہ حق ہو کہ چھوٹا لیفلیٹ, ہینڈ بل تقسیم کرنے والا وہ ڈور ٹو ڈور اگر تقسیم کرنا چاہے تو کرے, اپنا منشور بتائے, اپنا انٹروڈکشن کرے. لیکن بڑی بڑی اسکرینیں لگا کر ایک پیسے کا روپ ڈال کے ایک توسر قائم کرنا کہ میں بہت اچھا کینڈیڈیٹ ہوں, یہ چیز ممنوع ہونی چاہیے. تو خدا کے لیے ملک کے حالات کو سمجھیں, فوری انتخابات کی طرف جائیں تاکہ ملک سٹیبل ہو جائے اور بیرونی قوتیں بھی جو ہے ملک کے اوپر اعتماد کرنے لگ جائیں کہ جو بھی حکومت آئی ہے عوامی اعتماد کے ساتھ آئی ہے, اور پھر جو بھی حکومت آئے اس کو کام کرنے دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. وطن عزیز پاکستان, اللہ کی جتنی نعمتیں اس ملک کے اندر ہیں, کپاس ہمارے پاس ہے, کھانا پینا ہمارے پاس ہے, تیل ہمارے پاس ہے, جو چیز ہمارے پاس نہیں ہے امپورٹ کو 4-5 سال بین لگا دیں. جو چیز نہیں ہے ہمیں نہیں ضرورت گاڑیاں امپورٹ کرنے کی, ہمیں نہیں ضرورت ایسے لگژری کپڑے باہر سے امپورٹ کرنے کی, ہمیں نہیں ضرورت ایسے لگژری موبائل باہر سے امپورٹ کرنے کی. جو چیز پاکستان کے اندر ہے اسی کے اوپر 5 سال بین لگا دیں کہ ہم نے اس سے گزارا کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے اندر جو وسائل موجود ہیں, دنیا کے ایک ایسا عظیم یہ خطہ ہے, ہمیں کچھ منگانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے تو پرسنلی زمانہ طالب علم سے اس چیز کو آبزرو کر رہا ہوں اور مسلسل دیکھ رہا ہوں. بطور ضلع ناظم بھی جب کام کیا اس چیز کے اوپر میری بڑی تحقیق رہی کہ ہمیں کسی چیز کو امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو کھانا یہاں نہیں, باہر سے لوگ کھانے منگا رہے ہیں, باہر سے کپڑے منگا رہے ہیں, جوتے باہر سے منگا رہے ہیں. بھائی کس لیے؟ دیسی جوتا پہنے, جو پاکستان میں بنتا ہے وہ پہن لیں, جو ادھر کپڑا بنتا ہے وہ پہنے, جو ادھر کھانا موجود ہے وہ کھائیں. ابھی بڑے بڑے اسٹوروں میں جائیں, وہاں پتہ چلے گا کہ یہ کارن بھی باہر سے آ رہے ہیں, یہ پیاز بھی باہر سے آ رہے ہیں. کیوں منگاتے ہیں؟ جو پاکستان کے اندر ہے اس کو کریں. اور ایگریکلچر کو میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ حکومت وقت کو جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے فوری توجہ ذمہ دار کی طرف دے تاکہ بھوکا کوئی نہ سوئے. اور آٹا میں نے پہلے جب پیپلز پارٹی گورنمنٹ تھی اس وقت ہی منصوبہ لکھ کر دیا, بعد میں بھی لکھا کہ آٹا جو ہے حکومت پاکستان فری کرے ہر غریب کے لیے, ہر امیر کے لیے, اور امیروں سے اس کا پیسہ وصول بجلی کے بل کے ذریعے کر لیں, غریبوں کو 100% فری کریں. کم از کم جو نہیں کچھ کماتا کھا کے تو سوئے, نمک کے ساتھ بھی روٹی کھائے تو روٹی تو کھا کے سوئے. یہ تو نہیں ہونا چاہیے. اگر میرے جیسا بندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوئی ہے ہم 10 اور بندوں کو کھلا سکتے ہیں, تو میرے جتنا فوڈ ٹیکس بنتا ہے میرے سے 4 گنا زیادہ لے لیں, 10 گنا زیادہ لے لیں. جو میاں نواز شریف صاحب جیسے ہیں ان سے 1000 گنا زیادہ لے لیں. جو غریب لوگ ہیں ان کو فری کر دیں. تو یہ کوئی چیز نو پروفٹ نو لاس کے اوپر حکومت آٹا فری کر سکتی ہے. اس کا فارمولہ میں پہلے بھی کئی دفعہ دے چکا ہوں, دوبارہ اگر کوئی کہے تو اس کو سمجھا سکتا ہوں. تو لہٰذا میری صرف یہ عرض ہے, یہ پکڑ دکڑ بند کریں, فوری انتخابات کی طرف جائیں, اور جو بھی عوامی رائے ہو اس کا احترام کیا جائے. اسی میں پاکستان کی بقا ہے, اسی میں ہماری عزت ہے. اور ہوش کے ناخن لیں, جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں انہوں نے بھی پاکستان میں رہنا ہے. اور جو عمران ریاض صاحب نے کہا کہ آپ کے بچوں کو دیکھیں, اگر ہم حالات خراب کریں گے تو ہمارے بچوں کو بھگتنا پڑے گا, وہ سب کے بچوں کو بھگتنا پڑے گا. تو وہ کوئی بات غلط نہیں ایسی اس نے کہی کہ اس کے اوپر اس کو پکڑ لیا جائے کہ اس نے بچوں کا کیوں نام لے لیا. دیکھیں آج ہم جو غلطیاں کریں گے ہمارے بچے بھگتیں گے. تو ہم نے اپنے پاکستان کا فیوچر جب سیو کرنا ہے تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہیں, ہمیں عقل مندی سے چلنا ہے, ہمیں نیک نیتی سے سٹرگل کرنی چاہیے, اپنا اپنا حصہ ڈالنا چاہیے تاکہ ملک سٹیبل ہو اور ملک کا وقار دنیا کی نظر میں بڑھے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.